अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी आपने तिलावत कलाम पाक समाअत फरमाया सूरह लुक़मान आयत नंबर 13 से 15 तक की आयत। इसी में हम शिर्क वाली तफसीलात के साथ हम 2 क्लासेस से गुफ्तगू कर रहे हैं। शिर्क एक बड़ा वसी मौजू है जो मुख्तलिफ दुनिया के मज़ाहिब से लेकर मुसलमानों के अंदर भी ये वारिद हुआ और इसने तमाम मुख्तलिफ दीनी अहकामात और नज़रियात को इसने चेंज करके मुख्तलिफ तरीक़े से लोगों को गुमराह करने में अहम किरदार अदा किया है। इसी वजह से आज भी हम उसी पे गुफ्तगू करेंगे और उसी सिलसिले में मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे जो मज़ीद इस सिलसिले में बाकी रह गई है। तो वो आयत कौन सी थी जिस पर हम गुफ्तगू कर रहे थे? वो है आयत नंबर 13, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि याद करो जब लुक़मान अपने बेटे को नसीहत कर रहा था कि इसने कहा कि बेटा खुदा के साथ किसी को शरीक न करना, हक ये है कि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। यानी यहाँ पे लुक़मान की तरफ इशारा करते हुए कहा गया कि लुक़मान वो बंदा जिसने अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत की थी, उन्हें पहला जो सलीका सिखाया वो है वहदत इल्लाह की तरफ उन्हें बुलाया और वहदत इल्लाह की तरफ बुलाते हुए उन्हें जो नसीहत की गई वो कहा गया कि तुम शिर्क न करना। शिर्क जहां मैं और आप गुफ्तगू कर रहे हैं, शिर्क कबीरा गुनाहों में से एक गुनाह है। ऐसा गुनाह जिसके सिलसिले में कहा गया, जो हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह के दरबार में हर तरह के गुनाह माफ हो सकते हैं मगर शिर्क अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी माफ नहीं करता। इसी शिर्क के सिलसिले में ये भी अहादीस करीमा के जरिए से मुझे और आपको मालूम हुआ, वो ये है कि जो इंसान शिर्क में मुब्तला होता है उसके लिए जन्नत में दाखिला हराम कर दिया जाता है। यानी वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता क्योंकि उसकी माफी तलाफी ही नहीं होती, तो फिर जन्नत में दाखिला उसके लिए मुमकिनात में से नहीं है। और फिर इसी शिर्क के ताल्लुक से अगर हम देखें तो शिर्क में जो सूरह ज़ुमर आयत नंबर 65 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, और आपकी तरफ और आपसे पहले गुजरे हुए तमाम अंबियाओं की तरफ यही वही भेजी थी कि अगर तुम शिर्क किया तो तुम्हारे तमाम अमाल ज़ाया हो गए और तुम खसारे में रहोगे। यानी ये वो तफसीलात हैं जिसके ताल्लुक से मुख्तलिफ तरीके से मुझे और आपको बताया जाता है कि शिर्क बहुत बड़े गुनाहों में से एक गुनाह है और ऐसा गुनाह जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ नहीं करता, जिसे पसंद नहीं किया जाता, जिसमें दाखिला जन्नत मुमकिनात में से नजर नहीं आता। तो इतना बड़ा गुनाह मुझे और आपको ये बार बार पुकार कर कह रहा है कि इस सिलसिले में मालूमात करो, इसके सिलसिले में तको तो करो और इस सिलसिले में अपने आप को सही करने की कोशिश करो, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि ये गुनाह मेरे और आपकी जिंदगी में वारिद हो जाए और मैं और आप इसमें मुलविस हो जाएं, तो मेरा और आपका दाखिला जन्नत जिसकी ख्वाहिश, जिसकी तमन्ना, जिसके ख्याल के बलबूते पर मैं और आप अल्लाह के पास गिड़गिड़ाते रहते हैं, वहां ममनुआत में से शुमार कर दिया जाए तो मैं और आप कहां जाएंगे। तो ये वो चीजें हैं जिसके सिलसिले में गौर करना, तदब्बुर करना, सोचना और इस पर जम जाना आज की जरूरत है, आज की बेदारी है और आज पर इस पर गौर करना ये आज का तकाजा है। तो आज हम मुख्तलिफ हम देख रहे थे जहां पर शिर्क के ताल्लुक से बहुत सारी बातें आई, मगर आज हम देखेंगे कि शिर्क के सिलसिले में उसके असबाब कौन से हैं, क्या वो वजूहात हैं जिसके बलबूते पर लोगों ने शिर्क की इब्तिदा की और जिसकी बिना पर लोग गुमराह कुन रास्ते अपनाने पर तैयार हो गए। तो वो कौन से रास्ते हैं हमें मालूम हो जाए ताकि हम सही अपनी भी इस्लाह कर सकें, अपने अतराफ में रहने वालों की भी इस्लाह कर सकें और सही मानों में सही रुख के साथ हम अपने आप को भी और अपने अतराफ में रहने वाले अपने प्यारों को भी राह राज दिखाने में हमारे लिए आसानी बहम पहुंचाई जा सके। तो इस सिलसिले में गुफ्तगू करते हुए आज हम जो मौजू लेके आए हैं वो है असबाब शिर्क। तो असबाब शिर्क के ताल्लुक से अगर गौर फिक्र करके देखा जाए तो इस सिलसिले में सबसे पहला जो सबब बनता है वो ये है कि जहां गुनाह की बात आती है, जहां नेकी की बात आती है, तो हम ये देखते हैं कि गुनाह का जो रास्ता है वो आसान होता है और निशात भरा यानी खुश आइंदा होता है। वहां चलते हुए दिल मुतमईन होता है, दिल की लगन होती है, दिल का शौक होता है, दिल में क्या है
अच्छाई सी महसूस होने लगती है। और इसकी यह है कि तिब्बी रुझानात यानी जिस्मानी तौर पर हमारी जो कैफियत है उसकी तरफ रुझान मतलब जो है बढ़ता हुआ नजर आता है। इसी बात को तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारका में जो वाज़ेह अंदाज में बात फरमाया वो ये है कि जहन्नम को हमने मरगूबात नफ्स से ढांक कर रख दिया गया है। इसी वजह से गुनाह हमारे लिए आसान से आसान लगता है, उसकी तरफ चलना, उसकी तरफ इशारा करना, उसके सिलसिले में गुफ्तगू करना, उसके सिलसिले में मजीद मतलब जो है आगे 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 बढ़ते जाना, ये मतलब जो है आम से मतलब जो है वो दिली रग़बत है जिसके बलबूते पर हम ये काम करते हुए नजर आते हैं। रह गया नेकी का काम, तो नेकी का रास्ता हमेशा कठिन और दुश्वार गुजार होता है और ये हालात इसके नेकी के ऐसे हैं कि इस पर चलना इंसानों को बदमजा सा लगता है। इसमें चलते हुए आदमी परेशान हाल होता है, चलते हुए रुक जाता है, चलते हुए अपने आप को परेशान मतलब जो है परेशानी सी महसूस करता है। और तिब्बी यानी जिस्मानी एतबार से मेरे और आपका हाल देखा जाए तो हालात ऐसे हैं कि इसकी तरफ दिल रग़बत आ पाता ही नहीं है। इसी वजह से माशरे के अंदर मैं और आप देखते हैं जहां जहां मतलब जो है वो काम जो जहन्नम की तरफ ले जाने वाले हैं, जो इसमें खलल डालने वाले हैं, जो मतलब जो है अल्लाह के रास्ते से मतलब हटे हुए रास्ते हैं, इसमें कसीर तादाद में लोग शुमार होते हुए नजर आते हैं। जबकि इसके मुकाबले में अल्लाह के दीन की तरफ बढ़ना, उसकी तरफ रुजू होना, उसके बुलावे पे हाजिर होना, वो अगर काउंट करके देखा जाए तो उसमें एक मुट्ठी भर लोग होते हैं जो इसमें शिरकत करते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। इसी वजह से तो हदीस का दूसरा टुकड़ा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमने जन्नत को मुश्किल कुशाई, परेशानी और तंगदस्तियों से ढांक कर रख दिया गया है। तो इसी वजह से लोगों का उस तरफ रुझान कम से कम नजर आता है। तो इन हालात को सामने रखते हुए हम असबाब की तरफ चले तो हम ये देखते हैं कि दुनिया के अंदर जितने गलत किस्म के अकायद वजूद में आए, अवहाम मतलब वजूद में आए, तारीखियां मतलब जो है बढ़ती चली गई, गुनाह के रुझानात मतलब जो है बढ़ते चले गए, क्या मतलब जो है आपने कभी गौर करके देखा कि इन सब के पीछे अहम किरदार किसका था? क्या वो लोग जो जाहिल किस्म के हैं? क्या वो लोग जो बेइल्म किस्म के हैं? क्या वो लोग जो इल्म से मतलब आरी किस्म के लोग हैं? तो क्या उन्होंने मतलब इसकी इब्तिदा की? क्या उन्होंने मतलब जो है आगे बढ़कर ऐसे मतलब जो है गलत गलत रास्तों की निशानदेही की और उस पर आगे बढ़े? नहीं, बल्कि कुरान और अहादीस की तरफ से अगर गौर करके देखा जाए तो मुझे और आपको जो मालूमात मिलती हैं वो है इल्म रखने वाले लोग मतलब जो है इन मतलब जो है हालात को, इन मतलब जो है अकायद को, इन मतलब जो है गलत मतलब जो है रुझानात को दुनिया के अंदर पैदा करने में अहम किरदार इन्होंने अदा किया है। और इसी वजह से इसी में मतलब जो है वो बाज मतलब जो है इसी में आगे बढ़ते हुए नजर आते हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि जो इल्म आ जाने के बाद जब घबराहट हो जाती है तो इसी के नतीजे में लोग मतलब जो है उससे ज्यादा की चाह में, उसमें गुलू की मतलब जो है हद तक आगे बढ़ने में उन्होंने अहम किरदार अदा कर दिया और इसकी वजह से नए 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 मतलब जो है चीजें दीन में शामिल होती चली गई। इसी बात को मतलब जो है कुरान मजीद सूरह कहफ आयत नंबर 104 में मतलब जो है इनकी निशानदेही करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे फरमाइए कि क्या हम तुम्हें बताएं कि अपने अमाल में से ज्यादा नाकाम और नामुराद कौन लोग हैं? वो लोग जिनकी मुख्तलिफ कोशिश और दौड़ धूप दुनिया में जाया होती है और वो समझते रहे हैं कि हम नेक काम करते रहे हैं। यानी ये वो लोग हैं जो अपने आप में समझते हैं कि हम अच्छा काम कर रहे हैं, मगर जहां दीन का सही रुख के साथ जहां पेश किया गया है उसमें मुख्तलिफ तरह की मिलावट, उसमें मुख्तलिफ तरह की जो जमा शुदा मुख्तलिफ मतलब जो है चीजें अगर उसमें जमा कर दी जाएं तो फिर मतलब जो है मुख्तलिफ तरीके से रास्ते गुम होते चले गए। ये इल्म रखने वाले लोगों ही ने किया, इस बात की तस्दीक कुरान खुद करता है। सूरह आले इमरान आयत नंबर 19 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ऐ दीन से हटकर जो मुख्तलिफ तरीके इन लोगों ने इख्तियार कर लिए जिन्हें किताब दी गई थी, इनका तर्ज अमल की वजह इसके सिवा न थी कि उन्होंने इल्म आ जाने के बाद आपस में एक दूसरे पर ज्यादतियां करने लगे और वो आगे बढ़ते चले गए। यानी इस आयत के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ेह तौर पे फरमाया कि ये जो गुमराहियां रास्ते मतलब वजूद में आए इसकी वजह क्या है? कहा गया कि इल्म रखने वाले लोग हैं। सवाल ये होता है कि दिमाग में खलजान पैदा हो रहा होगा कि आखिर ऐसा कैसा हो सकता है कि इल्म आ जाने के बाद, मालूमात होने के बाद लोग गुमराह कैसे हो सकते हैं? तो आइए थोड़ी मिसालों के जरिए से अपनी
اپنی بات کی وضاحت کی طرف ہم چلتے ہیں۔ پہلا مطلب جو ہے اگر دیکھا جائے تو وہ ہے بنی اسرائیل کی طرف نظر اٹھا کر دیکھیں، قرآن مجید کے اندر تفصیل کے ساتھ بات واضح کر دی گئی کہ وہاں لوگوں نے مطلب جو ہے جو اللہ سے زیادہ اپنا قرب کا واسطہ تلاش کرنے کے لیے نکلے تو انہوں نے رہبانیت اختیار کر لی تھی۔ رہبانیت اللہ رب العالمین نے دین میں نہیں رکھی، رہبانیت یہ تھی کہ لوگ اپنی بستی سے نکل کر جنگلوں میں نکل جاتے، وہاں پر اکیلے مطلب جو ہے زندگی گزارتے، وہاں مطلب جو ہے کھانے پینے سے اپنے آپ کو روک دیتے، جسم پر مختلف طریقے سے ظلم کیا کرتے تھے، نہاتے بالکل نہیں تھے، وہ مطلب جو ہے کھانا نہیں کھاتے تھے، مختلف مطلب جو تعلق اللہ رب العالمین نے جن سے طور پر مطلب جو ہے دنیا میں رکھا ہوا ہے اس تعلق کو ختم کرنے کا دعویٰ کرتے تھے، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے مختلف طریقے سے گمراہ کن مطلب جو ہے اسی قرب کو مطلب جو ہے بڑھانے کے لیے انہوں نے رہبانیت اختیار کر لی، اور اس کی تاریخ میرے اور آپ کے سامنے مطلب بھری پڑی ہے۔ جہاں مطلب رہبانیت اختیار کی گئی تو لوگوں کا یہ حال تھا کہ ایک لمبا سا پلر بنایا گیا، اس میں بتایا گیا کہ وہ ایک پیر پر تقریباً مطلب جو ہے کہا گیا کہ وہ مطلب جو ہے 13-14 سال تک اسی طرح مطلب ایک پیر کھڑا رہا، وہاں پر مطلب جو ہے جو حاجات پاس ہوتی تھی وہ حاجات کے لیے بھی نیچے نہیں اترتا تھا، اور اس کا یہ حال تھا کہ گندگی وہیں پہ فراغت اختیار کرتی، لوگ زبردستی اسے کھانا کھلایا کرتے تھے۔ جب ایسے حالات ہوئے تو لوگوں نے مطلب جو ہے تصور کرنا شروع کر دیا کہ یہ اللہ کے مقرب ترین بندے ہیں، تو اس وجہ سے لوگوں نے مطلب جو ہے وہاں پہ ان کی پوجا پاٹ شروع کر دی، وہ مر گئے تو وہاں ان کے مقبرے بنانے لگے۔ یہ ہے وہ مطلب جو ہے علم رکھنے والے لوگ جنہوں نے دنیا کو تیگ کر مطلب جو ہے آگے بڑھے تو اس طرح کے حالات پیش آئے۔ اگر آگے بڑھ کے اور مثال کے ساتھ دیکھا جائے تو عیسیٰ علیہ السلام مطلب جو ہے جو جن کے حواریین کے سلسلے میں، جن کے انصار اللہ ہونے کے سلسلے میں قرآن مجید کہتا ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام نے پکار کے کہا کون ہے میرا ساتھ دینے والے، تو وہ مطلب جو ہے مٹھی بھر لوگ تھے جسے حواریین کے نام سے مطلب یاد کیا گیا، انہوں نے پکار کر کہا کہ ہم ہیں انصار اللہ، ہم ہیں اللہ کی مدد کرنے والے، اور انہوں نے ان کا مدد کیا تھا۔ مگر جب عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پہ اٹھایا گیا تو ان کی مطلب جو ہے پیچھے لوگوں نے جو رویہ اختیار کیا، تاریخ اس مطلب جو ہے آیات کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو بتاتی ہے کہ وہاں لوگوں نے ان کے اٹھ جانے کے بعد اس میں غلو کرنا شروع کر دیا اور ان کو اونچا مرتبہ دینے لگ گئے، اور اس ہی کے نتیجے میں غلویات کی مطلب جو ہے ابتدا ہوئی، اور وہاں سے مطلب جو ہے شروعات مطلب جو ہے دین میں مختلف مطلب جو ہے رسمیں وجود میں آنے لگی۔ تیسری اس کا دیکھا جائے تو اسی ہی کے نتیجے میں مقبرے جو دنیا میں وجود میں آئے ہیں، ان سب کے پیچھے کون سا مطلب جو ہے طریقہ کار فرما ہے؟ یہ ہے بڑے بڑے اولیاء کرام، یہ ہے بڑے بڑے اولو الامر قسم کے لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو دنیا سے ہٹا کر نئی مطلب جو ہے دنیا بسائی، تو لوگ تصور کرنے لگے یہ تو اللہ کے مقرب ترین بندے ہیں۔ اسی کے نتیجے میں دین اور دنیا دو الگ الگ راستے وجود میں آئے، اور اسی کے نتیجے میں شرک کی ابتدا ہوئی۔ اگر آگے اور بڑھ کر دیکھا جائے تو ہم مطلب جو ہے دیکھتے ہیں کہ بدعت کی شروعات بھی اسی وجہ سے اسی طرح ہوتی چلی گئی، اور مختلف طور طریقوں کے ساتھ وہاں نئے قسم کے جو رسومات ہیں وہ دنیا میں وجود میں آنے لگے۔ یہ علم کی مطلب جو ہے آ جانے کے بعد ہی لوگوں نے ایسے طریقے اپنائے۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ تہذیب پسند طبقہ و عقائد و نظریات کے بارے میں جو ٹھوکر کھائی ہے، اس کی بنیادی اسباب 3 ہیں۔ نمبر 1 خدا کا غلط تصور، نمبر 2 عبادات کا غلط تصور، نمبر 3 عابد و معبود کے تعلق کا غلط تصور دنیا کے اس میں آیا۔ تو یہ مطلب جو ہے علم رکھنے والے لوگوں ہی نے مطلب جو ہے ان تصورات کو دنیا کے سامنے پیش کر دیا، تو اسی کے نتیجے میں مطلب جو ہے ہم نے دیکھا کہ وہاں مطلب جو ہے مختلف قسم کے غلط قسم کے رسومات، غلط قسم کے شرک، غلط قسم کی دین میں نئی مطلب جو ہے وجوہات اس میں وجود میں آتی چلی گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جہاں مطلب جو ہے تاریخ کے پنوں کو کھول کر دیکھا جائے تو وہاں مطلب 3 صحابیوں کا تذکرہ آتا ہے۔ وہاں مطلب جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو، ان کے مطلب جو ہے اتنے اونچے مرتبے کو دیکھا تو 3 اشخاص کے سلسلے میں، صحابہ کرام کے سلسلے میں یہ بات مطلب جو ہے حدیث شریف میں آتی ہے کہ وہاں مطلب جو ہے انہوں نے آپس میں گفتگو کی، کہا کہ ہم اس حد تک تو نہیں پہنچ سکتے کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ تو مطلب بہت اونچا ہے، مگر ہم ارادہ کرتے ہیں۔ ایک نے کہا کہ میں پوری زندگی روزہ رکھوں گا، ایک نے کہا کہ میں
میں पूरी जिंदगी मतलब जो है क़याम करूंगा, मैं कभी भी मतलब जो है उस क़याम से यानी नमाज से फारिग नहीं रहूंगा। दूसरे ने कहा कि मैं मतलब जो है अपने अहल अयाल यानी अपने खानदान अपनी बीवी से कोई ताल्लुक नहीं रखूंगा और मैं मतलब जो है बिल्कुल अलग थलग बैठकर अल्लाह की इबादत करूंगा। यही वो नजरियात हैं जो इल्म आ जाने के बाद लोगों ने इख्तियार किया था और इसी की तोड़ के लिए जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तीनों को बुलाया और उनसे कहा कि सुनो कि मुझे देखो मैं नमाज भी पढ़ता हूँ और नमाज को छोड़ भी देता हूँ, और मुझे देखो मैं रोजे रखता भी हूँ और रोजे छोड़ भी देता हूँ, और मुझे देखो मैं अहल अयाल रखता हूँ और इन्हीं अहल अयाल के साथ जिंदगी भी बसर करता हूँ और तबलीग दीन का हक भी अदा करता हूँ। तो मेरी इत्तबा मेरी मतलब जो है मेरा नमूना तुम्हारे लिए मतलब जो है क्या है, अहम तरीन है। उसी की तरफ मतलब पेश कदमी करना, उसी पर मतलब चलना, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। ये वक्त के रसूल ने उम्मत मुस्लिमा को अहम पैगाम अता फरमाया। तो ये तमाम बातों को अगर देखा जाए तो ये मतलब जो है पहला सबब है जहां मतलब जो है लोगों ने इल्म आ जाने के बाद इसमें एक्स्ट्रा काम अदा करने के लिए, अपने खुर्ब को बढ़ाने के लिए, मजीद मतलब जो है काम करने के लिए ये तरीके अपनाए, तो इसी वजह से गुमराह कुन रास्ते मतलब जो है खुलना शुरू हो गए। इसी बात की वजाहत के लिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को जो नसीहत की थी वो नसीहत हमेशा मुझे और आपको याद रखनी चाहिए। वो ये है कि उमर याद रखो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सुबह के इबादत जो कुछ मतलब जो है जिम्मेदारियां जो सुबह के वक्त मुकर्रर की हैं वो रात के वक्त मतलब जो है कबूल नहीं करता, और जो रात के वक्त की हैं वो सुबह के वक्त कबूल नहीं करता। इस बात की ताकीद मतलब जो है उन्होंने अपने दूसरे खलीफा को मतलब जो है अता फरमाई थी। इस बात का ध्यान मुझे और आपको रखना चाहिए, जहां मतलब अहकाम इलाही मुझे और आपको मतलब जो है जो हुक्म देता है, जितना हुक्म देता है उसमें गुलू करना, उसमें ज्यादती करना, उसमें बढ़ावा करना, शिर्क की इब्तिदा, गुमराह कुन रास्तों की इब्तिदा की शुरुआत होती है। इसी वजह से मुझे और आपको ताकीद की गई है कि इसी की इत्तिबा करना, जितना काम दिया गया है, जितना हुक्म दिया गया है उसी पर कायम रहना, ये वक्त का तकाजा है, ईमान का तकाजा है, इस्लाम की पुकार है जो मुझे और आपको दी जाती है। नेक्स्ट मतलब जो है सबब की तरफ मैं और आप देखें तो वहां लोगों ने मतलब जो है इस गुलू के नतीजे में जो मतलब जो है आगे बढ़कर जो पहली हमने शक देखी तो इसके खुल जाने के नतीजे में लोगों के जो दर खुले, वहां दूसरा सबब यह था कि उन्होंने ये तसव्वुर कर लिया कि बंदा मतलब जो है क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की परस्तिश करता है, उसके आगे सिजदारेज होता है, उसके लिए वक्फ कर लेता है, तो फिर जितना मतलब जो है जैसे रहबानियत के सिलसिले में हमने देखा कि जैसा मतलब लोग इस तरह बैठकर अल्लाह से लो लगाते हैं तो जाहिर बात है वो उनका महबूब तरीन बंदा बन जाता है अल्लाह का। ये तसव्वुर आते ही उन्होंने ये तसव्वुर कर लिया और लोगों ने ये तसव्वुर पेश करना शुरू कर दिया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन बंदों से जो इस तरह का रवैया इख्तियार करते हैं वो उनके साथ रिश्तेदारियां जोड़ देता है। किसी का बाप बन जाता है, किसी का बेटा बन जाता है, कोई उसकी बीवी बन जाती है, कोई उसका दोस्त बन जाता है, कोई उसका माशूक बन जाता है। ऐसे ऐसे तसव्वुरात लोगों ने मुख्तलिफ मतलब दलाइल और मुख्तलिफ मतलब जो है गलत सलत बातों के जरिए से मुख्तलिफ तरीके से लोगों को देना शुरू कर दिया, जिसके नतीजे में लोग मतलब गुमराह कुन रास्तों की तरफ बढ़ने लगे। और इसी वजह से हमने देखा कि दूसरे मज़ाहिब के दौरान में भी हम देखते हैं कि उनके पास भी मतलब मुख्तलिफ अवतार नजर आते हैं, मुख्तलिफ उनसे लड़ियां जोड़ते हैं, उनके साथ मतलब जो है हमारे ताल्लुक को जोड़ कर कहते हैं कि जिस तरह रिश्तेदारियां दुनिया के अंदर मतलब जो है एक दूसरे से मिलती हुई लड़ी बनती चली जाती है, इसी तरह खुदा भी इनसे महबूब मतलब जो है रवैया इख्तियार करते हुए इसी मतलब जो है अवतारों के जरिए से ये रिश्तेदारियां जोड़ता चला जाता है और इनके साथ मतलब अपनी मतलब जो है रवैया इख्तियार करता चला जाता है। इसी वजह से मतलब जो है हम देखते हैं सूरह तौबा आयत नंबर 30 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इसकी तरफ रोशनी डालते हुए अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि यहूदी कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है, ईसाई कहते हैं कि मसीह अल्लाह का बेटा है। ये बेहकीकत बातें हैं जो अपनी जबानों से निकालते हैं। इन लोगों की तरह जो इससे पहले काफिर थे, इन पर खुदा की मार यह है कि कहां से धोखा खा रहे हैं। ये कहां धोखा खाए, वही पहली वजह जहां पे मतलब जो है पहला ईंट गलत रखा गया, पहला तसव्वुर गलत रखा गया, पहली रहनुमाई गलत की गई तो मुख्तलिफ मतलब जो है लड़ियां शुरू हो गई। इसी वजह से कुरान मतलब जो है सूरह
जिन आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा इस तरह है, और ये कि बहुत बुलंद है अल्लाह हमारे रब की शान, इसने किसी को बीवी या बेटा नहीं बनाया है, मगर लोगों ने तसव्वुर कर लिया कि जहां मोहब्बत मतलब जो है पैदा हो गई, वहां पे रिश्तेदारियां शुरू हो गई, तो लोगों ने तसव्वुर कर लिया कि वो किसी का बेटा और किसी की बीवी, किसी के मतलब जो है रिश्तेदारियां शुरू हो गई, तो उस हिसाब से इनके दरमियान में मनसब मतलब जो है मुतय्यन किए गए, और इनको मतलब जो है तकसीम मतलब जो है क्या क्या कहेंगे पावर इन्हें अता कर दिया गया, और इसी हिसाब से दुनिया का निजाम इनके दरमियान चलता हुआ नजर आता है। तो यही तसव्वुर उन्होंने देना शुरू कर दिया, और इसी वजह से हम देखते हैं कि सूरह माइदा आयत नंबर 8 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, कहता है कि यहूद और नसारा कहते हैं कि हम अल्लाह के बेटे और इसके महबूब हैं, तो कहा मैं फरमाया तो मैं खुदा तुम्हारे गुनाहों पर तुम्हें अजाब क्यों नहीं करता, हकीकत तुम भी वैसे ही इंसान हो जैसे इंसान अल्लाह ने पैदा किए हैं, और जिसको चाहता है माफ करता है और जिसे चाहता है सजा देता है। जमीन और आसमान की जो कुछ इसके दरमियान है इसी की मिल्क है, और इसी की तरफ सबको जाना है। यानी यहाँ पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वजाहत की कि लोग मतलब जो है अगर तसव्वुर करने लगे कि उनके दरमियान पैगंबर मतलब जो है उलुल अमर लोग पैदा होने लगे, तो तसव्वुर करने लगे कि हम अल्लाह के चहीते हैं, इस वजह से हमारे साथ मतलब उसका स्पेशल रवैया है। इसी वजह से उन्होंने तसव्वुर करना शुरू कर दिया कि हम इनके जरिए से जाएंगे, तो ये मतलब जो है क्योंकि इनके माशूक बन गए हैं, इनके साथ दोस्तियां होने लग गई हैं, इनके साथ रिश्तेदारियां कायम होने लगी हैं, तो इन वसाइल के जरिए से हम चले जाएंगे तो वो बात मानेंगे, वो उनकी मतलब जो है पुकार पर सुनेंगे, और उनकी इल्तिजाओं पर मतलब जो है हमारी क्या करेंगे, हमारे लिए दरगुजर का रवैया मतलब जो है अपनाएंगे। ये तसव्वुर इंसानी जिंदगी में वायरद होने लगा, और लोगों ने गलत अकायद के साथ दुनिया में उसकी शुरुआत की, और इसको मतलब जो है बढ़ोतरी मतलब जो है देते हुए उन्होंने वाज़े अंदाज में मतलब जो है इश्क व माशुका की बड़ी बड़ी कहानियां वजूद में लाकर इस वसाइले के जरिए से मतलब पहुंचने का जरिया तलाश करना शुरू कर दिया। इसी वजह से आज अगर मुसलमानों की तारीख को उठाकर देखा जाए, तो यहाँ जितनी खबर परस्ती होती है, जहाँ उलुल अम्र लोगों की ताजीम में मतलब जो है जो गुन गाकर उनकी मतलब जो है मुख्तलिफ मतलब किस्म से जो दीन में अलग अलग रास्ते खुलने शुरू हो गए, उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यही है कि लोगों ने इस गलत तस्वर को जहां लोगों ने पेश कर दिया, तो वहां लोगों ने शॉर्टकट रास्ता अपनाया, कहा कि इंसान क्योंकि गुनाह का पुतला है, इस वजह से मतलब जो है इनसे दोस्तियां करना, इनकी कुर्बत इख्तियार करना, इनके जरिए से दुआओं को पहुंचाना, इनके जरिए से अपनी मतलब जो है मुख्तलिफ किस्म की इल्तिजाओं को इनके जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पहुंचा देना, तो वो मतलब जो है इनकी महबूबियत की बिना पर, इनसे प्यार की बिना पर, इनसे रिश्तेदारी की बिना पर वो हमारे गुनाह माफ कर देगा। जिस तरह दुनिया में मतलब जो है होता है कि कोई हमारा बहुत अच्छा दोस्त है तो हमारा काम बन जाता है, कोई हमारा अच्छा मतलब जो है प्यार करने वाला है, उसके जरिए से कोई बात मनवाना हो तो बात मनवाई जाती है। हत्ता के घर के अंदर जो बच्चे होते हैं, इन बच्चों में कोई बच्चा जो छोटा होता है और प्यार मतलब जो है जो माँ बाप करते रहते हैं, उनके जरिए से जो बड़े बच्चे हैं अपनी बात मनवाते हैं, और उसके जरिए से मुख्तलिफ मतलब जो है गलत काम मतलब जो है जो कुछ कुछ छोटे मतलब जो है शरारतें करते हैं, उसको मतलब जो है माफी मतलब जो है कराने में इन बच्चों के जरिए से मतलब जो है वो हिस्सा डालते रहते हैं। बिल्कुल यही तसव्वुर वो समझते हैं कि अल्लाह के दरबार में भी यही तसव्वुर है, और इसी के जरिए से हम इस तरह के काम करेंगे। हम जितनी भी मनमानी करते चले जाएं दुनिया में, ये इन प्यारों के जरिए से, इन वसाइल के जरिए से, इन कोशिशों के जरिए से हम वो रास्ता मतलब जो है पाने में हमारा आसानी हो जाएगी। इसी वजह से तो मतलब जो है हम देखते हैं कि तारीख के पन्नों में वो भी वाकया कुरान मजीद ही के जरिए से मुझे और आपको मालूम हुआ। एक मुनाफिक जिसे अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल के नाम से जाना गया, जब वो इंतकाल मतलब जो है हो गया, तो वहां उनके अपने जो बेटे की मतलब जो है कारगुजारी मेरे और आपके सामने आई। वहां के उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपना कुर्ता मतलब जो है देंगे, तो इस कुर्ते को वो पहना कर मतलब जो है मदफून करना चाहते थे, ताकि इसके जरिए से अल्लाह के दरबार में जो गलतियां किए हैं वो मतलब जो है क्या हो जाए, वो दरगुजर से मतलब काम ली जाए। फिर इसके सिलसिले में मतलब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज जनाजा के लिए बुलाया गया कि उनके हक में दुआ करिए, ताकि इसके जरिए से इनके गुनाह मतलब जो है माफ हो जाएंगे। इसी वजह से लोगों ने नए जो तरीके जो इस दुनिया में वारिद होते हैं, वो ये है कि मुख्तलिफ औलिया कराम की मुख्तलिफ किस्म के मतलब जो है कुछ पानी, कुछ सिक्के, कुछ लिखा हुआ पेपर, मुख्तलिफ किस्म की मतलब जो है कुछ आर्ट जो सीने पर रखा जाता है, जो उनके कफन में रखा जाता है, उनके साथ मदफून कर दिया जाता है। ये तमाम कौन से मतलब जो है रुझानात हैं, कौन सा सबब है? यही वो सबब है जहां लोग मतलब गलत
تصور کے ساتھ آئے کہ کہا کہ یہاں مطلب جو ہے جو لوگ اللہ کے قرب کے لیے کوششیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ ساری کی ساری لڑیوں کو وہ جوڑتے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ رشتہ داریاں ہیں، ان کی محبوبیت ہے، ان کے ساتھ ہم اپنا وسیلہ پیش کرتے ہوئے ہم اپنی مطلب جو ہے کیا کریں گے، اپنے لیے درگزر کا رویہ مطلب جو ہے پالیں گے۔ اسی سوچ کے نتیجے میں غلط تصور آیا، مگر قرآن مجید نے واضح طور پر اس کی تلافی کرتے ہوئے وضاحت کے ساتھ کہا کہ تم ان کے سلسلے میں ہزاروں مطلب کہ 70 مرتبہ سے زیادہ مطلب جو ہے تم ان کے لیے دعائیں مغفرت کرو، اللہ رب العالمین معاف نہیں کرے گا۔ اور یہ ان کا چغا پہن لینا، ان کا کوئی مطلب کپڑا لے لینا، ان کی مطلب کوئی پانی ڈال لینا، ایسا قسم کے جو تصورات ہیں اس کے ذریعے سے زندگی بھر اس نے گناہ کیا ہو اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے ذریعے سے وہاں پہ معافی تلافی ہو، یہ ممکنات میں سے نہیں ہے۔ کیا ایسا رویہ، کیا انصاف کا یہ تقاضا وہاں مطلب جو ہے چلے گا؟ کیا انصاف اس طرح سے مجھے اور آپ کو ملے گا؟ جبکہ اللہ رب العالمین وضاحت کے ساتھ قرآن میں بیان کرتا ہے کہ ذرہ برابر نیکی اور ذرہ برابر بدی کا اللہ رب العالمین برابر مطلب جو ہے حساب کتاب لے گا اور کوئی مطلب جو ہے چیز ادھر ادھر نہیں ہوگی۔ یہ مطلب جو ہے دوسری وجہ تھی جو میرے اور آپ کے سامنے اس دنیا کے اندر وارد ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کو سامنے رکھیے، اپنے دل کا محاسبہ کرتے رہیے، اپنے اطراف کا محاسبہ کریے اور تیسری وجوہات کی طرف چلے۔ تیسرا وجہ جو دنیا میں وجود میں آئی وہ ہے دنیاوی جو خوشحالی ہے اس کا معیار مطلب جو ہے انہوں نے یہ تصور کیا کہ یہ اللہ کی نظر عنایت کے بل بوتے پر دنیا کے اندر امیری یا غریبی وجود میں آئی ہے۔ یہ تصور انسان کا غلط تصور تھا جو لوگوں نے مختلف طریقے سے پیش کیا اور کہا کہ یہ وہ تصور ہے کہ جہاں اللہ رب العالمین خوش ہوتا ہے وہاں دنیا کی نعمتیں اسے عطا کر دی جاتی ہیں، دنیا کی خوشحالی اسے عطا کر دی جاتی ہے، دنیا کی مطلب جو ہے ترقی اسے عطا کر دی جاتی ہے۔ یہ غلط قسم کا تصور تھا جو مسلک عقیدے کو مطلب جو ہے اس میں عروج مطلب جو ہے پکڑنا شروع کر دیا اور انہی نعمتوں کی بارش کے سلسلے میں لوگوں نے امیر اور غریب کا مطلب جو ہے رجحان پیدا کر لیا۔ اس کی مطلب جو ہے اگر نظر ثانی کر کے دیکھا جائے تو قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین سورہ زخرف آیت نمبر 51، 52، 53 ان 3 آیتوں میں وضاحت کے ساتھ اس کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ فرعون کی تاریخ کی طرف اشارہ کر کے کہا، فرعون نے اپنی قوم کو پکار کر کہا کہ میرے قوم، کیا میں ملک مصر کا بادشاہ نہیں ہوں؟ اور کیا یہ نہریں جو میرے لیے بہ رہی ہیں کیا تم لوگوں کو نظر نہیں آتا کہ میں بہتر ہوں؟ اور یہ ذلیل شخص جو اپنی بات بھی کھول کر بیان نہیں کر سکتا، اگر یہ خدا کا رسول ہے تو کیوں نہ اس پر سونے کے کنگن اتارے گئے یا فرشتوں کا ایک دستہ اس کے لیے کیوں نہ آیا؟ فرعون نے وضاحت کے ساتھ اس میں بیان کر دیا اور اس تاریخ کو اللہ رب العالمین بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ لوگوں کا یہ غلط تصور دین کی دنیا کے اندر مختلف قسم سے نعمتوں کا ابھار ہو جانا وہ مطلب جو ہے اللہ کا مقرب ترین بندہ بننے کی مصداق میں مطلب جو ہے اس کو قبول کر دیا گیا۔ اسی وجہ سے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جو مخاطب کر کے کفار مکہ نے مطلب جو ہے مخاطب ہو کے کہا تھا کہ تمہارے پاس کون ہے؟ وہی مسکین لوگ، ہم لوگوں کو دیکھو ہم اللہ کے چہیتے ہیں جسے اللہ رب العالمین نے مختلف طرح کی نعمتیں عطا فرمائی ہیں، تم تو مطلب جو ہے وہ مسکین قسم کے مطلب جو ہے لوگوں کو اپنے پاس لیتے ہو، تم اللہ کے مقرب بندے کیسے ہو سکتے ہو؟ تم اللہ کے رسول اور نبی کیسے ہو سکتے ہو؟ یہ پکار بھی تو وہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی دی تھی۔ اگر آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو کفار مکہ کا بھی جو عقیدہ میرے اور آپ کے سامنے آتا ہے وہ مال و دولت کے اسی مطلب مصداق میں انہوں نے مطلب جو ہے اسی مطلب جو ہے بیلنس کے ساتھ وہاں پر بھی مطلب جو ہے اپنی بات کو رکھا تھا۔ اگر دیکھا جائے تو سورہ زخرف کی آیت نمبر 31 میں اللہ رب العالمین اس کی طرف ارشاد فرماتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن دونوں شہروں کے بڑے آدمیوں میں سے کسی پر کیوں نہ نازل کیا گیا؟ یعنی وہ مطلب جو ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیغام مطلب اتارا اور اپنے پیغام کے ساتھ لوگوں کے تک پہنچنے لگے تو لوگ تصور کرنے لگے کہ یہ امیر لوگ یہاں پہ موجود تھے تو ان کی بجائے ایک مسکین سا مطلب جو ہے شخص، ایک مطلب جو ہے اتنا مطلب جو ہے چرواہے کی حیثیت سے مطلب کام کرنے والا شخص جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ ایسے شخص کی طرف مطلب جو ہے نبوت کا مطلب جو ہے پیغام بھیجا گیا اور نبو کی حیثیت سے منظر عام پر لے آئے، یہ مطلب جو ہے ممکنات میں سے نہیں ہے۔ اسی وجہ سے مطلب جو ہے لوگوں نے اس کو چھوڑنا شروع کر دیا، اس کی طرف آنے سے مطلب جو ہے گریزاں ہونے لگے۔ اسی وجہ سے سورہ زخرف کی آیت نمبر 32 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، کیا تیرے رب کی رحمت کی تقسیم کرنے والے یہ لوگ ہیں
ہیں یہ بار بار پکار کر یہی مطلب جو ہے بات مطلب قرآن مجید کہتا ہے کہ وہ پکار کر جو ہٹ دھرمی اختیار کرتے تھے، جو انکار کرتے تھے، جو پیچھے ہٹتے تھے، ان کی صدا یہی ایک تھی کہ انہوں نے دونوں کے درمیان میں تفریق کرنا شروع کر دیا اور اسی کے نتیجے میں وہ دور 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 ہوتے ہوئے چلے گئے۔ یہ ہے وہ وجہ۔ اسی وجہ سے تو شاعر کے بڑے اچھے انداز میں کہتا ہے، نام لیوا جس کے شہنشاہ عالم کے ہوئے، نام لیوا جس کے شہنشاہ عالم کے ہوئے، جانشین قصر کے وارث مسند جم کے ہوئے۔ یعنی یہاں مطلب جو ہے انہوں نے یہی تصور کیا کہ یہ وہ وجہ تھی جس نے ان دونوں کے درمیان تفریق مطلب جو ہے کر دیا اور امیری غریبی کو اس بل بوتے پر مطلب جو ہے سوچنا شروع کر دیا، تو وہاں مطلب جو ہے ان کے درمیان مطلب جو ہے گمراہی نے مطلب جو ہے جگہ پکڑ لیا۔ جبکہ اللہ رب العالمین واضح طور پر سورہ فجر کی آیت نمبر 15 اور 16 میں بیان کرتا ہے، مگر انسان کا یہ حال ہے کہ ان کا رب جب ان کو آزمائش میں ڈالتا ہے تو انہیں عزت اور نعمت دیتا ہے، تو انسان کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے عزت دی، اور جب وہ اس کو دوسرے طریقے سے آزمائش میں ڈالتا ہے تو اس پر رزق تنگ کر دیتا ہے، تو انسان کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کر دیا ہے۔ یعنی انسان کی اس کیفیت کو وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا کہ انسان کو اللہ رب العالمین کہیں دے کے آزماتا ہے، کہیں چھین کے آزماتا ہے، کہیں کم دیتا ہے، کہیں زیادہ دیتا ہے، مگر انسان کی کیفیت یہ ہے کہ جب دے دیا جائے تو وہ کہتا ہے کہ میں مطلب عزت والا، نعمت والا ہوں، اللہ کا مقرب ترین بندہ ہوں۔ اگر چھین لیا جائے تو اسے مطلب جو ہے غصہ آ جاتا ہے، ناراض ہو جاتا ہے اور اس کے نتیجے میں سمجھتا ہے کہ میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کر دیا ہے۔ ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے دوسری وجہ میرے اور آپ کے سامنے جو آئی وہ مطلب جو ہے کیا تھی؟ وہ ہے یہ وجوہات جو مطلب جو ہے ہمارے سامنے امیری اور غریبی میں فرق کے ساتھ مطلب جو ہے میرے اور آپ کے سامنے دنیاوی خوشحالی کے معیار کو ہم نے دوسری وجہ بنائی۔ تیسری وجہ کی طرف اگر ہم آگے بڑھ کے دیکھا جائے تو وہ مطلب ہے کہ کفار مکہ یہ مانتے تھے کہ ان کی عبادت بھی کرتے تھے، وہ ہے اولیاء کرام، انبیاء کرام، فرشتے، جنات اور مختلف دیوی دیوتا، اس کو مانتے ضرور تھے، تو ان کی عبادت بھی کیا کرتے تھے۔ جب ان کو پوچھنے لگے تو ان کا جو مطلب جو ہے نظریہ تھا وہ نظریہ توسیل مطلب جو ہے ان کے درمیان وجود میں آیا۔ یہ نظریہ توسیل کیا ہے؟ اس بات کی وضاحت سورہ عنکبوت آیت نمبر 61 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اور اگر تم ان لوگوں سے پوچھو کہ زمین اور آسمان کو کس نے پیدا کیا، چاند اور سورج کو کس نے کام پر لگایا، تو یہ ضرور کہیں گے کہ اللہ نے۔ پھر یہ کدھر پھرائے جا رہے ہیں؟ اس آیت کے ذریعے سے اللہ رب العالمین تیسری وجہ بتاتا ہے کہ وہاں لوگوں نے جو غلط مطلب جو ہے تصورات اپنے درمیان لیے، انہوں نے مطلب جو ہے سوچا کہ یہ اولیاء، یہ فرشتے، یہ انبیاء، یہ مختلف جنات، یہ دیوی، یہ دیوتا، یہ سارے کچھ مطلب جو ہے وہ تصور کرتے تھے کہ ان کے توسیع کے ذریعے سے، ان کے ذریعے سے، ان کی وسعت سے، ان کی مطلب جو ہے پہنچ سے، ان کی مطلب دعاؤں سے، ان کے ذرائع سے ہم اللہ کے پاس رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ غلط تصور لوگوں کے درمیان مطلب جو ہے اود کر آیا، جس کے نتیجے میں لوگوں نے مطلب جو ہے مختلف قسم سے مطلب جو ہے ان کے جیسے ہی مطلب زندہ ہیں تو ان کے پاس پہنچتے، ان کے پاس دعائیں کرتے اور ان کے پاس مطلب جو ہے وسیلہ تلاش کرنے کی کوشش کرتے، اور جب وہ انتقال کر گئے تو ان کے حالات یہ تھے کہ انہوں نے جو طریقہ اپنایا، انہوں نے یہاں پہ مطلب جو ہے ان کے پاس مطلب جو ہے خبر بنانا شروع کر دیا، ان کے مقبرے بنانا شروع کر دیا، ان کی عمارتیں بنانا شروع کر دیا، وہاں پہ نظر و نیاز دینا شروع کر دیا، اور ان کی خبروں پر چڑھاوے چڑھائے جانے لگے، میلے لگائے جانے لگے، دراز سفر کر کے زیارت کرنے کا مطلب جو ہے طریقہ اپنایا گیا، اور سلامی دینا انہوں نے شروع کر دیا۔ اور پھر مطلب جو ہے جب یہ سوال مطلب جو ہے کیا جاتا کہ آپ غیر اللہ کی عبادت کیوں کرتے ہیں، تو لوگوں نے ایک ہی ایک جواب جو اس وقت سے لے کر آج تک ایک ہی جواب ملتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ شرک ہم تو نہیں کرتے، اور وہ یوں کہتے ہیں کہ ہم بڑے بڑے جو بزرگ ہیں اللہ کی بارگاہ میں ان کی مطلب جو ہے سنی جاتی ہے، انہیں راضی مطلب جو ہے اگر رکھا جائے، ان کی طرف مہربان ہم ہوئے جائیں اور وہ ہماری طرف مہربان ہو جائیں، تو پھر مطلب جو ہے اللہ کی پہنچ ہمارے لیے آسان ہو جائے گی، اور اس کے ذریعے سے ہم مطلب جو ہے کیا کر سکیں گے؟ اللہ رب العالمین ان کی دعاؤں کو، ان کے گزارشات کو کبھی رد نہیں کرے گا۔ یہ تصور لوگوں کے اندر دیا گیا، اور وہ اس لوگوں کو دیے جانے والے کون لوگ تھے؟ وہ لوگ تھے جو
اس دنیا کے اندر مختلف طریقے سے اپنا مطلب جو ہے مفاد چاہتے تھے، اپنی مطلب جو ہے دکان کو چمکانا چاہتے تھے۔ اس وجہ سے انہوں نے ان کے مرنے کے بعد اس طرح کا رویہ اپنایا اور وہاں پہ انہوں نے اپنی دکان کھول دی۔ اسی وجہ سے مطلب جو ہے اس باطل عقیدے کو جو مطلب جو ہے ہمارے سامنے پیش کیا وہ ہے سورہ زمر کی آیت نمبر 2، جس میں اللہ رب العالمین اس کی وضاحت کرتا ہے۔ قرآن کہتا ہے اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا اولیاء پکڑے ہیں وہ یوں کہتے ہیں کہ ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ہم کو اللہ کے قریب کر دیں گے۔ اللہ ان کے درمیان یقیناً ان باتوں کا فیصلہ کرے گا جس میں اختلاف کر رہے ہیں۔ اللہ کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ناشکرا ہے۔ یعنی وضاحت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے وہاں بات کو واضح کر دیا کہ لوگ مطلب ایسا رویہ جو اپناتے ہیں وہ اس وسیلے کے ذریعے کو پکڑنے اور اپنی غلطیوں پر پردہ ڈالنے، ان سے درگزر کروانے کے لیے اس رویے کو انہوں نے اپنایا، اور ان مطلب اولیاء کرام، انبیاء کرام اور اولو الامر لوگوں کو انہوں نے مطلب جو ہے اپنا مطلب جو ہے ولی مطلب تصور کرتے ہوئے ان کے ذریعے سے راستہ مطلب جو ہے توصیل کا رویہ اپنانے کی انہوں نے کوشش کرنا شروع کر دی۔ اس آیت کو جو آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے اس میں مختلف 7 باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ تو اس میں پہلا مطلب جو ہے جو بات اس میں آیت میں بتائی گئی ہے، پہلا یہ ہے کہ کفار عرب اللہ پاک کو مانتے تھے، لیکن اس کے ساتھ وہ مختلف قسم کی مطلب جو ہے کیا کرتے تھے، انہوں نے فوت شدہ مطلب جو ہے جو بزرگان دین تھے وہاں ان کی عبادت کرتے تھے، یہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ تصور کرتے تھے۔ یہ پہلی مطلب شق ہے جو اس آیت کے ذریعے سے انسانوں کو بتائے گی۔ اس آیت کے ذریعے سے دوسری مطلب جو ہے بات انسانوں کو سمجھائے گی وہ یہ ہے کہ کسی بزرگ کو وسیلہ سمجھ کر جو پوجنا یا مستقل خدا سمجھ کر پوجنا، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، دونوں ہی شرک اور حرام ہے۔ اس کے ذریعے سے واضح بتایا گیا کہ یہاں ان کو وسیلہ بنانا یا ان کو مستقل پوجتے رہنا، جو مختلف دیووں دیوتا کے ذریعے سے یا کسی مطلب مورتیوں کے ذریعے سے یا کسی خبر پرستی کے ذریعے سے لوگوں نے یہ تصور پیش کیا، اس آیت کے ذریعے سے اسے وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا۔ یہ دونوں راہیں، دونوں مطلب جو ہے گمراہ کن اور حرام راستے ہیں۔ تیسرا اس آیت کے ذریعے سے جو چیز مجھے آپ کو سمجھائے گی وہ یہ ہے کہ غیر اللہ عبادت اللہ کے رضا کا وسیلہ نہیں ہو سکتی، کیونکہ غیر کی عبادت شرک ہے اور شرک کرنے سے اللہ کی رضا نہیں بلکہ غضب نازل ہوتا ہے۔ یعنی شرک مطلب جو ہے بڑے گناہ کبیرہ میں سے ہے، اس کی وضاحت کی آیت مجھے اور آپ کو دیتی ہے۔ اسی آیت میں چوتھے پہلو کی طرف مطلب روشنی ڈالی گئی، وہ چوتھا پہلو تھا کہ اللہ پاک اپنے بندوں کو فریاد اس وقت تک سنتا ہے جب زبان مطلب جو ہے زبان میں سنتا ہے، اور اس کے دروازے پر کوئی سنتری یا چوکیدار نہیں ہے کہ اس کی بارگاہ میں عرضی پیش کرنے کے لیے کوئی وکیل اور ترجمان نہیں ہے، وہ سب کی عرضیاں براہ راست سنتا ہے اور قبول بھی کرتا ہے۔ اس کے ذریعے سے وضاحت ہمارے سامنے آئی، مگر لوگ مطلب تصور کرتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے ہماری بات مطلب پہنچتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس آیت کے ذریعے سے فرمایا کہ وہاں کوئی چوکیدار نہیں ہے، کوئی سنتری نہیں ہے، کوئی وکیل نہیں ہے، کوئی ترجمان نہیں ہے۔ جس زبان میں جس انداز میں چاہے تم دل میں پکارو یا زبان سے پکارو، اور اندھیرے میں پکارو یا اجالے میں پکارو یا بیاباں میں پکارو یا جنگل میں پکارو، اللہ رب العالمین تمہاری اور میری دعاؤں کو ضرور مطلب فریادوں کو سننے والا ہے۔ اس میں پانچویں مطلب جو ہے چیز جو اس آیت کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو سمجھائے گی وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے اولیاء اور انبیاء کرام کو وسیلہ بنانے کا فن ایجاد کیا ہے وہ کسی ایک بزرگ کے وسیلہ بنانے پر کبھی اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ اس میں سخت اختلاف پایا جاتا ہے، بلکہ ہر ملک، ہر بستی اور ہر مطلب شہر میں لوگ الگ الگ بزرگ وجود میں آئے ہیں اور الگ الگ لوگوں کو مطلب جو ہے وسیلہ تصور کر لیا ہے، اور اسی کے نتیجے میں ہزاروں کروڑوں مطلب جو ہے قسم کے اوتار، ہزاروں قسم کے مطلب جو ہے اولیاء کرام، ہزاروں قسم کے مطلب جو ہے الگ الگ مطلب جو ہے اولو الامر لوگ اس وسیلے میں مطلب جو ہے تصور کرنے لگے، اور لوگوں نے اپنے ذریعے سے اس طرح پہنچانے کی کوشش کی۔ اس کی وضاحت بھی یہ آیت کرتی ہے۔ اور چھٹی بات جو اس آیت کے ذریعے سے میرے اور آپ کے سامنے آتی ہے وہ ہے کہ اللہ پاک کبھی بھی یہ حکم نہیں دیا کہ اس کے رسول نے یہ بھی حکم نہیں دیا اور خود اس کے بزرگوں نے بھی یہ حکم نہیں دیا کہ ہماری عبادت کرو اور انہیں اللہ کی رضا کا وسیلہ بناؤ۔ یعنی کسی مطلب جو ہے نبی نے نہیں کہا کہ میرا بندہ بنو، کسی مطلب اولو الامر بزرگ نے مطلب جو ہے یہ نصیحت نہیں کی کہ وہ مطلب جو ہے اللہ کو چھوڑ کر ان کا بندہ بنا جائے۔ انہوں نے جو تعلیمات اگر پیش کی ہیں، ان کی تاریخ کو اگر پلٹ کر دیکھا جائے، ان کے کردار کو پلٹ کر دیکھا جائے، ان کے بتائے ہوئے احکام کو مطلب جو ہے جو انہوں نے مطلب جو ہے لوگوں کے سامنے پیش کیا اس کو دیکھا جائے، تو وہ اللہ کی طرف ہی لوگوں کو بلایا تھا، اس کی بندگی ہی کی طرف رجوع کرنے کی دعوت
دعوت دی تھی اور اسی کی اتباع کرنے کی مطلب انہوں نے دعوت دی تھی، مگر لوگوں نے اس کو چھوڑا اور ان کو پکڑ کر مطلب جو ہے وسیلہ تلاش کرنا شروع کر دیا۔ اور آخری بات اس آیت کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو جو معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک کے حکم نہیں دیا کہ دعا مانگتے وقت فوت شدگان مطلب جو ہے جو بزرگ مطلب گزرے ہوئے ہیں ان کو وسیلہ بناؤ۔ اللہ مطلب جو ہے چاہے وہ زندہ بزرگ ہوں، اگر ان کے پاس جا کر اگر تم دعا کرتے ہو تو یہ مطلب ممکن ہے، کیونکہ مطلب جو ہے اللہ رب العالمین کسی کے پاس دعا کرنے کی گزارشات رکھی جائے تو انہیں مطلب جو ہے حکم دیا گیا ہے کہ وہ ان کے حق میں دعا کریں۔ یہ ضرور مطلب جو ہے ایک جو ہے نذرانہ ہے جسے پیش کر دیں تو مطلب جو ہے اللہ رب العالمین اجر عظیم ضرور عطا کرتا ہے، مگر کسی مرے ہوئے مطلب جو ہے کوئی بزرگ کی طرف جانا اور ان کو مخاطب کرنا اور ان کے ذریعے سے ان کا وسیلہ ڈھونڈنا اور ان کے ذریعے سے دعائیں مطلب جو ہے وہاں پہنچانا، یہ مطلب جو ہے شرک کبیرہ میں سے ہے اور اس کی مطلب جو ہے کوئی سند مطلب جو ہے ہمارے سامنے نہیں رکھی اور مطلب جو ہے ہمارے سامنے بات کی وضاحت مطلب جو ہے اس میں نہیں آئی ہے۔ نیکسٹ مطلب جو ہے اگر ہم آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو اس میں مطلب جو ہے ہمارے سامنے جو بات آتی ہے وہ یہ ہے کہ انبیاء کرام جو مطلب جو ہے اس دنیا میں آئے تو ان کے پاس مختلف قسم کے معجزات بھی مطلب جو ہے وجود میں آئے اور لوگوں کو سمجھانے کے لیے، اللہ کی طرف رغبت دلانے کے لیے انہوں نے یہ رویہ بھی اپنایا تھا جنہیں مطلب جو ہے معجزات کی شکل میں اور آپ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ سنتے ہیں۔ لوگ مطلب جو ہے جو غلط مطلب تصور آیا اس کے بعد والا جو سبب تھا وہ سبب یہ تھا کہ لوگوں نے ان معجزات کو جو اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو دیا تھا، ان کمالات کو دیکھتے ہوئے یہ نادان جو لوگ تھے یہ عقیدہ بنا لیا گیا کہ خدائی کاموں میں ان انبیاء کرام کا بھی کچھ حصہ مطلب جو ہے موجود ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے مطلب جو ہے ان کو اونچا مرتبہ دینا شروع کر دیا اور عقائد میں غلط کاریاں شروع ہو گئیں، اور اسی معجزات کا مطلب جو ہے رویہ یہ تھا کہ ان کو وہ تصور کرنے لگے کہ جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا تصور کر لیا اور مریم علیہ السلام کو مطلب جو ہے نعوذ باللہ اللہ کی بیوی تصور کرنے لگے، اور پھر مطلب جو ہے کہیں عزیر علیہ السلام کو مطلب جو ہے اللہ کا بیٹا تصور کرنے لگے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی مطلب جو ہے اللہ کے ساتھ شریک مطلب تصور کرنے لگے۔ یہ تصورات اسی مطلب جو ہے معجزات کو دیکھتے ہوئے لوگوں کے اندر گمراہ راستوں کی ابتدا مطلب شروع ہوئی، اور یہی وجوہات کی بنا پر ان کو یہ حاجت روا مشکل کشا مطلب جو ہے تصور کرنے لگے اور ان کے پاس آنے لگے۔ اور آگے راستے اگر بڑھ کر دیکھا جائے تو اسی راستوں کے ساتھ مطلب جو ہے کچھ اولو الامر قسم کے لوگ جو بزرگان دین تھے، اولیاء کرام تھے، اس دنیا سے گزر گئے، تو لوگوں کے جو پیچھے لوگ تھے انہوں نے وہاں پہ کرامات الہی مطلب جو ہے کرامات مطلب جو ہے کرنا شروع کر دیے۔ وہ کرامات کے ذریعے سے وہاں پہ مختلف قسم کے، کہیں مطلب انگلی کے ذریعے سے پتھر اٹھایا جاتا ہے، کہیں مطلب جو ہے کچھ اشاروں سے کسی کو کچھ ہو جاتا ہے، کہاں کسی کے دعا کے نتیجے میں کسی کو اللہ کے کرم ہی سے کسی کے یہاں اولاد ہو جاتی ہے۔ ایسے کچھ کرشمات مطلب جو ہے کرامات وجود میں آنے لگے تو لوگوں نے تصور دینا لوگوں کو شروع کر دیا کہ یہ جو ولی ہیں، یہ جو بزرگ ہیں، یہ مطلب جو ہے اولو الامر لوگ ہیں، یہ مطلب جو ہے اللہ کے چہیتے ہیں، ان کی پکار اللہ رب العالمین سنتا ہے اور ان تک مطلب جو ہے رسائی ممکن ہے، تو یہاں سے مطلب جو ہے پہنچنے کا ذریعہ تلاش کرو۔ یہ ایک سبب تھا، یہ ایک ذریعہ تھا جو لوگوں کو گمراہ کرنے میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس شرک کی طرف اور آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو لوگوں کے اندر مطلب جو ہے جو غلط آیا تصور آیا، اس جہالت کی بنا پر انہوں نے مطلب جو ہے تصور یہ بھی کر لیا کہ اللہ رب العالمین ہر جگہ موجود ہے، اللہ ہر ذات میں موجود ہے اور ہر مطلب جو ہے چیز اللہ ہی کی ہے۔ جب یہ تصور میں غلط مطلب جو ہے رخ لوگوں نے دینا شروع کر دیا تو ایک وجہ یہ تھی کہ ہر جگہ ہے، تو لوگوں نے تصور کیا کہ جانور بھی اللہ ہے، نباتات بھی اللہ ہے، دنیا کے مختلف قسم کے اولو الامر قسم کے لوگ بھی خدا کے ساجی ہیں۔ یہی تصورات آنے لگے تو اسی وجہ سے ہم مذاہب دنیا کی طرف مطلب جو ہے غور کر کے دیکھیں تو وہاں مختلف قسم کے جانوروں کو بھی پوجا جاتا ہے، اس کی تصاویر بنائی جاتی ہیں، اس کے آگے سجدہ کیا جاتا ہے۔ یہ گاؤ ماتا وغیرہ کا جو مطلب جو ہے سلسلہ جو ہندوستان میں چل نکلا ہے، اس کی وجہ اگر پیچھے دیکھا جائے تو یہی وہ تصور ہے جو لوگوں نے تصور پیش کیا کہ یہ بھی مطلب جو ہے خدا کا ایک روپ ہے، اسی وجہ سے اسے مطلب جو ہے چھوڑ دیا گیا، اس کو کاٹنا ممنوع قرار دیا گیا، اسی کا وسیلہ لے کر مطلب جو ہے فساد اور دنگے مطلب کیے جاتے ہیں، وہ بھی مطلب جو ہے اسی میں شمار کر دیا گیا۔ یہ سارے وہ تصورات ہیں جس کی بنا پر انسان نے مطلب جو ہے
मुख्तलिफ मतलब जो है देवी देवताओं का तसव्वुर मतलब पेश करते हुए उन्होंने ये राह हमवार करनी शुरू कर दी और इस तरह से रास्ते मतलब जो है गुमराह कुन होते हुए चले गए। अब नेक्स्ट आते हैं और कौन सी वजह है। अगर वजूहात की तरफ देखा जाए तो जो शिर्क दुनिया में वजूद में आया है वो है मतलब जो है रस्म परस्ती। एक रस्म परस्ती भी एक बला है, एक बीमारी है जो इंसानों के मतलब जो है खानदान इस दुनिया की सोसाइटी के अंदर बड़ी मतलब जो है तेज रफ्तारी के साथ फैलती हुई मुझे और आपको नजर आती है। ये वबा मतलब जो है जो बीमारी मतलब जो है जो रस्म परस्ती के सिलसिले में है, ये मतलब जो है मुख्तलिफ किस्म के माशी हो या माशरती हो या तमद्दुनी हो या सियासी हो, मुख्तलिफ किस्म के रसूमात हैं जो लोगों ने अपनी तरफ से इसकी इजादात की और इसके जरिए से गलत किस्म के रसूमात और गलत किस्म के मुशरिकाना मतलब जो है तर्ज अमल इस दुनिया में मतलब जो है शिर्क की हैसियत से मंजर आम पर आता रहा। इसकी तारीख को जरा पलट कर देखा जाए तो वहां मतलब मुझे और आपको नजर आता है कि यहूद, नसारा, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और दीगर मुख्तलिफ किस्म के जो मुशरिक कौमें हैं उनके दरमियान में अगर कोई बुजुर्ग जो बड़े मतलब जो है उलुल अम्र किस्म के लोग हैं वो अगर इंतकाल कर जाते तो इनका यौम पैदाइश मनाया जाता, इनकी वफात पर धूमधाम से मनाया जाता, इनके लिए नजर नियाजें इन्हें दी जाती, इनके लिए आलिशान मकबरे बनाए जाते और इनको हाजत रवा मुश्किल कुशा मतलब जो है तसव्वुर किया जाता, इनके आगे दुआएं मतलब जो है पेश की जाती और ये मतलब जो है शिर्क मतलब जो है करने का एक रास्ता उन्होंने मतलब जो है शुरुआत की थी। इसी वजह से तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस मुबारका में वजाहत फरमाई, कहा कि मेरे मरने के बाद मेरी कब्र को मतलब जो है इबादत गाह न बनाना वाला जो तसव्वुर पेश किया वो यही तसव्वुर था। इसलिए कि बनी इसराइल के अंदर जो पिछली कौमें गुजरी हैं, जो मुख्तलिफ आज भी मतलब जो है जो मुख्तलिफ कौमें जो इस दुनिया के अंदर शिर्क की मुशरिक कौमें हैं उनके अंदर यही वो तसव्वुर है जो मुख्तलिफ तरीके से इस तरह मतलब जो है रस्म और रिवाज की बदौलत मतलब जो है इसमें वजूद में आया। और आप मतलब जो है इनसे अगर सवाल करते हैं कि आप ये काम क्यों करते हैं तो उनका जवाब मतलब जो है इस रस्म और रिवाज मतलब जो है करने वाले लोगों का एक ही एक जवाब होता है। वो कहते हैं कि ना मतलब उनके पास अकल है, ना सोचने के लिए समझ है, वो सही है गलत है कुछ सोचते नहीं है। एक ही एक उनका जवाब आता है और वो ये है कि हम अपने बाप दादा को, हमारे खानदान को जो पुरानी मतलब जो है रीतें चल रही हैं उसी के मुताबिक हमें करते हुए नजर आते हैं। ये वो अकायद है, ये वो गलत मतलब तस्वुर है जो दुनिया के अंदर मतलब जो है इन रसूमात के बलबूते पर वजूद में आया। सूरह बकरा आयत नंबर 170 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, और जब इन लोगों से कहा जाता है कि जिस चीज की पैरवी करो तो अल्लाह ने नाजिल की है तो जवाब देते हैं कि हम तो इस चीज की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। अच्छा, इनके बाप दादा ने अगर अकल से कुछ काम न लिया हो और राह रास्त न पाई हो तो क्या फिर भी ये इन्हीं की पैरवी किए चले जाएंगे? कुरान मजीद आयात के जरिए से मेरे और आपके दिल तक पहुंचकर मतलब सवाल करता है कि लोगों जब इनसे सवाल किया जाए तो ये कहते हैं कि हमारे बाप दादा ने किया है, सही बात आई भी है, इस पर गौर नहीं करते, इस पर तदब्बर नहीं करते, इसमें सोचो विचार नहीं करते, बल्कि उन्हीं मतलब जो है बातों को, उन्हीं रस्म रिवाज को लिए हुए चले जाते हैं। और जब मतलब जो है अल्लाह ताला पूछता है कि क्या मतलब जो है जो उन्होंने जो बड़े जो पीछे गुजरे हैं अगर उन्हें गलत रवैया इख्तियार किया है तो आप भी मतलब जो है वही तरीके के जरिए से उस जहन्नम के मतलब जो है गड्ढे में गिरने के लिए तैयार होते हो? ये सवाल अल्लाह रब्बुल आलमीन पूछते हुए मेरे और आपको जोड़ने की कोशिश करता है। अगर आगे और बढ़कर देखा जाए तो सूरह लुक़मान की इसी मतलब जो है आयत में, जहां आयत नंबर 21 है, जिसकी तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, और जब इन लोगों से कहा जाता है इस चीज की पैरवी करो जो अल्लाह ने नाजिल की है तो कहते हैं हम तो इस चीज की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है, या इन्हीं की पैरवी करेंगे ख्वाह शैतान इनको दोज़ख की आग ही की तरफ क्यों ना बुलाता हो। ये है वो रस्म रिवाज की वो जड़ें जो इंसानों के दिलों में, उनके घरों में, उनके खानदानों में, उनकी सोसाइटी में और रच बस गई हैं, तो वो लोग कोई सोचने की सलाहियत उनके अंदर सब कुछ खत्म हो गई है। ये रस्म रिवाज उन्हें तबाही और बर्बादी के दहाने पर ले जाए हैं, और इसी मतलब जो है इसके तहत वो आगे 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 मतलब जो है बढ़कर इस रस्म रिवाज के मतलब जो है क्या दिल दादा बन बैठे हैं, और इसी रस्म रिवाज ने इन्हें तबाही और बर्बादी के दहाने पर पहुंचा दिया है। कुरान मजीद इस रस्म रिवाज की पैरवी के खिलाफ दो किस्म से गिरफ्त करता है। पहली वजह यह है कि हर इंसान जो हर खानदान और बाप दादा का जो हक मतलब जो है जो जरूरी नहीं है कि जिन लोगों ने जमीन में फसाद फैला है, खून रेजियां की हैं और हक
حق و انصاف کے خلاف علم بغاوت بلند کیا ہے، آخر وہ بھی تو کسی کے باپ دادا ہی تھے، تو کیا مطلب جو ہے یہی طرز عمل ہم بھی اختیار کریں گے اور اسی کے بلبوتے پر مطلب جو ہے وہی رسم و رواج کو ہم رواج دیتے رہیں گے؟ اللہ رب العالمین ان آیتوں کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو پوچھتا ہے۔ دوسرے قسم کا مطلب جو ہے جو یہ سوال ہے جو اللہ رب العالمین وضاحت مطلب جو ہے قرآن مجید کے ذریعے سے انسانوں کو کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مذہبی رسومات و عادات، اور اس کے بارے میں قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے کہ اس میں شیطان کا عمل دخل ہوتا ہے اور خوب جانتا ہے کہ نادان انسانی مشکل طریقہ کار کے مقابلے میں آسان پروگرام کو پسند کرتا ہے، اس لیے مشقت کے بجائے آرام اور خوشی چاہتا ہے، اسی وجہ سے اسے اسی ذریعے سے مطلب جو ہے کیا کرتا ہے، انہیں گمراہ کن راستوں کی طرف لے جاتا ہوا انہیں مطلب جو ہے گمراہ کرتا ہوا چلا جاتا ہے۔ انہیں رسم و رواج کی طرف آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو یہ مطلب جو ہے شیطان مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو مطلب مختلف مطلب جو ہے توصیف کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے رسمیں پیدا کرنے میں مطلب جو ہے بڑا اہم کردار ادا کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس میں سب سے اہم کردار اگر دنیاوی اعتبار سے دیکھا جائے تو ان رسم و رواج کو فروغ دینے والے کون لوگ ہوتے ہیں؟ اس میں سرمایہ دار قسم کے لوگ ہوتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ان رسم و رواج کی مطلب جو ہے فروغ کے نتیجے میں ہماری سرمایہ دارانہ مطلب جو ہے کھپت زیادہ ہو جائے گی اور اس میں اضافہ ہوگا، اس میں فائدہ ہوگا، اس وجہ سے ان کی مائنڈڈ مطلب جو ہے لوگ ہوتے ہیں جو اس معاشرے کے اندر پھیل کر مطلب جو ہے لوگوں کو اس راستے کی طرف گمراہ راستوں کی طرف لے جاتے ہیں اور اس کی نمائش کرتے ہیں، لوگوں کو اس میں مطلب جو ہے ورغلاتے ہیں، انہیں مطلب جو ہے نقل کرنے کہتے ہیں، رسم و رواج کا پابند اور بندھن مند بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور انہیں آگے لے جاتے ہیں۔ اس کی وضاحت سورہ زخرف آیت نمبر 23 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، کہتا ہے کہ اسی طرح تم سے پہلے جس بستی میں ہم نے کوئی رسول بھیجا میں نے لوگوں کو گناہوں کے برے انجام سے ڈرایا، تو اس بستی کے سرمایہ دار طبقے نے یہی کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا اور ہم انہی کے نقش قدم کی پیروی کرنے والے لوگ ہیں۔ اللہ رب العالمین نے وضاحت کے ساتھ ایک بات کی مطلب جو ہے قرآن مجید میں وضاحت کی ہے، مگر مطلب جو ہے میرا حال یہ ہے کہ وقت مجھ کو نہیں بندگی کے لیے، بندگی چھوڑ دی زندگی کے لیے۔ مطلب اس مصداق میں میرا اور آپ کا یہ حال ہے کہ اس قرآن مجید کو اس مصداق میں پڑھتے نہیں ہیں، اس پر غور و فکر نہیں کرتے، اسی وجہ سے ان جنجل میں جہاں سرمایہ دار مجھے اور آپ کو پھنسانا چاہتے ہیں وہاں سے مطلب جو ہے میں اور آپ پھنستے ہوئے چلے جاتے ہیں اور اسی طریقہ کار کی طرف آگے بڑھتے جاتے ہیں۔ قرآن مجید میں سورہ ابراہیم میں مطلب ابراہیم علیہ السلام کی پوری سیرت میرے اور آپ کے سامنے موجود ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی مطلب جو ہے جہاں مطلب جو ہے انہوں نے پیغام حق اس مطلب جو ہے وادی اور میں مطلب جو ہے پیش کیا تھا، جہاں عراق کا وہ شہر تھا وہاں مطلب جو ہے جہاں مطلب پیش کیا گیا حق کی نصیحت، تو اس وقت مطلب جو ہے سب سے زیادہ پریشان مطلب جو ہے وہ لوگ ہوئے جو سرمایہ دار تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی اس آواز کے بنا پر ہماری کہ وہ کاروبار جو مورتیاں بناتے ہیں وہ ختم ہو جائے گا، ہمارا وہ مطلب جو ہے نذرانے جو پیش کیے جائیں گے اس پر دھکا پہنچے گا، اور ہماری وہ مطلب جو ہے مستیاں جو ہم مطلب جو ہے دن دہاڑے مطلب جو ہے مختلف طریقے سے اس دنیا میں کرتے نظر آتے ہیں وہ ہماری مطلب جو ہے کیا پڑ جائے گی، کھٹائی میں پڑ جائے گی۔ اس وجہ سے لوگوں نے مطلب جو ہے وہاں پہ آواز اٹھا کر جو انہیں آگ میں ڈالا گیا وہ اس کی وجہ وہی تھی، اور اسی کے مصداق میں انہوں نے مطلب جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تکلیف پہنچائی تھی اور آگ میں ڈالنے پر تیار ہو گئے تھے۔ محترم و معزز خواتین، ہندوستان کا راجپوت اپنی روایتی شجاعت کے باوجود مطلب جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں رسم و رواج کی مختلف قسم کے رسومات جو وجود میں آئی تھی اس کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا جائے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر مطلب جو ہے غلط قسم کی رسم جو دنیا میں منائی جا رہی تھی اور وہ یہ تھی کہ ستی تھی۔ وہ ستی مطلب جو ہے کون سی رسم تھی کہ وہاں اگر جو ہے شوہر کا انتقال ہو جاتا تو اس کی جوان صحت مند مطلب جو ہے خاتون کو وہاں اس کے ساتھ مطلب جو ہے جلا کر راکھ کر دیا جاتا تھا۔ یہ وہ رسم ہی تھا جس کی بنا پر مطلب جو ہے غلط مطلب جو ہے کاریاں دنیا میں وجود میں آئی تھی۔ اگر آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو مصر کے مطلب جو ہے ایک مصر کی مطلب وادی کی طرف دیکھا جائے تو وہاں کی تاریخ بھی ہمیں ملتی ہے۔ وہاں مطلب جو ہے کہا جاتا تھا اگر ملک میں قحط طاری ہو جاتا اور اس قحط کے نتیجے میں مختلف مطلب جو ہے طریقے سے لوگ پریشان حال ہو جاتے تو لوگوں کا یہ تصور تھا کہ وہاں کی مطلب جو ہے جو پانی کا دیوتا ہے اس کو خوش کرنا شرط اول ہے۔ اسی وجہ سے ایک عورت کو، ایک دوشیزہ کو جو کم عمر ہوتی اسے سجا کر تیار کر دیا جاتا تھا اور اسے ندی کے حوالے مطلب جو ہے کر دیا جاتا تھا اور
मतलब जो है लोग मतलब जो है किनारे पर खड़े होकर इस मतलब जो है रस्म को देखते रहे थे और उसको खुद मतलब जो है अपने हाथों से मतलब जो है उसे नजराना नदी कर देते थे। एक रस्म ही तो थी जिसकी बिना पर मतलब जो है गलतकारियां दुनिया में वजूद में आई थी और जिसके नतीजे में मतलब जो है हमने देखा कि किस तरह से मतलब जो है रस्में इंसानों को तबाह बर्बाद कर देती हैं। रस्म की तरफ अगर नजरसानी किए जाए तो उस अरब की वादी में मतलब जो है हमने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले का जो दौर था वहां पर जहां लड़कियां मतलब जो है पैदा हो जाती तो लोग खुद मतलब जो है जिंदा लड़की को दफन कर दिया करते थे और उस पर खुद उसका बाप मतलब जो है एक सहाबी का तस्करा आता है जिन्होंने अपनी बेटी का तस्करा करते हुए वो खुद रो पड़े थे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मतलब जो है बिलबिला उठे थे। तो वो तारीख बताती है कि उन्होंने अपनी बेटी को खुद मतलब जो है जंगल की तरफ ले गए। उस बेटी ने खुद मतलब जो है उस गड्ढा खोदने में उनकी मदद फरमाई थी और उस छोटी सी बच्ची को मतलब जो है दफन कर दिया गया और जिंदा मतलब जो है बच्ची को मतलब जो है दरगोर मतलब जो है कर दिया गया। ये रसूमात ही तो थे जिसने इंसानों को तबाही और बर्बादी के दहाने पर पहुंचा दिया है और वहां मतलब जो है लोग मुख्तलिफ तरीके से इस तरह के काम करते हुए नजर आते हैं। ये है मतलब वो वजह जो इंसानों को मतलब जो है शिर्क की इब्तिदा करने पर अहम किरदार अदा करती है। वजूहात जानना शर्त अव्वल है क्योंकि जहां मतलब जो है बीमारी का पता चल जाए तो वहां उसकी इस्लाह हो सकती है। जहां बीमारी की मतलब जो है पता चल जाए वहां मतलब जो है फाया रखना उसका मरहम पेश करना और उन्हें मतलब जो है सही करना हमारे लिए आसान हो जाता है। इस वजह से आगे बढ़कर देखिए तो इन्हें दूसरी वजह जो दुनिया के अंदर वजूद में आती है वो है मफाद परस्ती। मफाद परस्ती भी एक अहम किरदार मतलब जो है दुनिया में अदा करती हुई मुझे और आपको नजर आती है। शिर्क फैलाने में आमतौर पर मजहबी पेशाओं का मफाद परस्ताना मतलब जो है तर्ज अमल मेरे और आपके सामने बड़ी मतलब सराहत के साथ किताब मतलब जो है मुख्तलिफ किताबों में मुझे और आपके सामने आता है। यहूद और नसारा के मतलब मजाहिब और तौहीद के मिटने और शिर्क फैलाने की जिम्मेदारियां इन उलमा और मशाहिक के पर मतलब जो है आयद होती हैं जिन्होंने मतलब जो है मुख्तलिफ तरीके से सूफीज़म को वजूद में लाया। मुख्तलिफ किस्म की मतलब जो है परहेजगाराना रवैये को सामने लाते हुए लोगों के नफ्स से मतलब जो है खेलना शुरू कर दिया, इन्हें लालची बनाया और मुख्तलिफ तरीके से उन्होंने अपना रवैया मतलब जो है चेंज कर दिया। तो ये मतलब जो है मफाद परस्ती की मिसालें अगर देखना चाहेंगे तो आइए मैं और आप देखें जहां मतलब जो है इनकी किताबें यहूद और नसारा की मती और इंजील में मतलब जो है मुख्तलिफ इनके कोटेशन आए हैं उसको देखकर हम समझ सकते हैं कि किस तरह से लोगों ने तबाही और बर्बादी इस मफाद के जरिए से इस दुनिया में की है। आइए कुछ कोटेशन को हम मतलब जो है सामने रखते हुए इसकी वजाहत करने की कोशिश करें। उसमें पहला मतलब जो है कोटेशन इस तरह आता है कि ए रियाकार फिकियो और फरीसियो तुम पर अफसोस के आसमान की बादशाही लोगों पर बंद कर देते हो क्योंकि न तो आप दाखिल होते हो और ना दाखिल होने वालों को दाखिल होने देते हो। ये पहला कोटेशन है जिसके जरिए से बताया गया कि जो उल्मा और मशाइख हैं जो मफाद परस्त होते हैं इनके जरिए से मतलब जो है चीजें लेखना चाहते हैं, इसके जरिए से मुख्तलिफ मफादात चाहते हैं तो ऐसे रवैये इख्तियार करते हुए दीन की सही समझ लोगों तक पहुंचने से मतलब जो है रुकावट पैदा करते हैं। लोगों को सही मतलब समझ देने से मतलब जो है रुकावट का बाइस बनते हैं और लोगों को गुमराह रास्ते बताने के लिए मुख्तलिफ तरीके मतलब जो है इजादात करते हुए लोगों को मुख्तलिफ तरीके से गुमराह रास्तों की तरफ रहनुमाई करते हैं। सेकंड कोटेशन दिया गया इसी मतलब मती और इंजील की किताब बाब मतलब जो है 23 में अल्लाह वो बयान करते हैं कि ए रियाकार फिकियो और फरीसियो तुम पर अफसोस कि तुम बेवाओं के घरों को दबा बैठते हो और दिखावे के लिए अपनी नमाजों को तूल देते रहते हो। ऐ रियाकार फिकियो और फरीसियो तुम पर अफसोस के एक को मुरीद करने के लिए तरी और खुशकी का सफर करते हो और जब वो मुरीद हो चुका तो इसे अपने से दोगुना जहन्नम का फर्जंद बनाते चले जाते हो। ऐ रियाकार फिकियो और फरीसियो तुम पर अफसोस कि तुम सफेद फेरी होते खबरों की मानिंद हो जो ऊपर से तो खूबसूरत दिखाई देती हैं मगर अंदर मुर्दों की हड्डियां और हर तरह की नजासत से भरी पड़ी है। ऐ रियाकार फिकियो फरीसियो तुम पर अफसोस के नबियों की खबरें बनाते हो और रास्त बाजों के मकबरे आरास्ता करते हो। ये है वो मतलब जो है कोटेशन जिसके जरिए से मुझे और आपको मतलब जो है वजाहत के जरिए से बताया गया कि किस तरह लोगों ने मतलब जो है सजावट मतलब जो है अपनी बाजारी गर्म की, किस तरह से अपनी मफाद के लिए लोगों ने अलग अलग तरीके अपनाए और लोगों की इस मतलब जो है इसके जरिए से हम देखते हैं कि नए मतलब जो है नत
نئے قسم کے مطلب جو ہے لوگ مطلب اپنے مفادات کے بلبوتے پر نئے نئے بزرگان دین وجود میں آتے ہیں، مختلف طریقے سے مطلب جو ہے خبریں وجود میں آتی ہیں۔ اگر مطلب جو ہے تاریخ کے پنوں کو کھول کر دیکھا جائے تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جہاں مطلب جو ہے کوئی خبر نہیں ہوتی، خبر میں کوئی آدمی مدفون بھی نہیں ہوتا، اچانک کسی جگہ پر خبر بنا دی جاتی ہے اور وہاں کوئی مطلب جو ہے ایک مطلب کیا مجاور بیٹھ جاتا ہے، وہاں پر بیٹھ کر مطلب جو ہے اپنا بازار گرم کر دیتا ہے اور وہاں مختلف کرامات مطلب جو ہے کسی کے ذریعے سے کچھ دکھائے جاتے ہیں، مختلف قسم کی چیزیں مطلب بتائی جاتی ہیں، اور انہی مطلب جو ہے اس میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے حالات یہ ہیں کہ ان آستانوں میں مختلف قسم کے مطلب جو ہے میلے لگائے جاتے ہیں، عرس لگائے جاتے ہیں، سندل نکالے جاتے ہیں، اعلان کر دیا جاتا ہے اس سندل کے ذریعے سے، اور اس کے ذریعے سے مختلف قسم کے غریب قسم کے لوگوں سے جو نادان قسم کے ہیں، جو سمجھ نہیں رکھتے، ان کو مختلف طریقے سے برگلا کر ان کی ذہنی مطلب جو ہے سطح کو آگے بڑھاتے ہوئے جو کام کرتے ہیں، جو ان مطلب جو ہے بزرگان دین ان مطلب آستانوں کے سلسلے میں وہاں پر مطلب جو ہے شاعری کے ذریعے سے ان کو مطلب جو ہے ان کے اندر کے جذبات کو مشتعل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، ان کو اس طرف مطلب جو ہے رغبت دلانے کی کوشش کی جاتی ہے، میلے مطلب جو ہے جاذب انداز میں سجائے جاتے ہیں، وہاں مختلف طریقے سے لوگوں کی مطلب جو ہے تجارت گرم ہو جاتی ہے، یہ سرمایہ داران اور یہ مطلب جو ہے مفاد پرست مطلب جو ہے مشائع اسلام یہ آپس میں ملتے ہیں، گٹھ جوڑ کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں گرم بازاری وجود میں آتی ہے، اس کے نتیجے میں مال کی منڈیاں مطلب جو ہے وجود میں آتی ہیں، وہاں پر رسک مطلب جو ہے ناچ مطلب جو ہے دانے بجائے جاتے ہیں، وہاں پہ دف بجائے جاتے ہیں، مختلف مطلب جو ہے گانوں کی محفلیں سجائی جاتی ہیں، وہاں پہ بازار سجایا جاتا ہے، وہاں کی رونق بڑھائی جاتی ہے، وہاں مطلب جو ہے بیٹھ کر اس بزرگان دین کے ایسے ایسے قصے جو مطلب جو ہے کبھی ہوئے نہیں ہیں ایسے قصے سنائے جاتے ہیں، اس سے مشتعل لوگوں کو کیا جاتا ہے، ان کے جذبات سے کھلواڑ کیا جاتا ہے اور ان کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور ان کے ذریعے سے ان آستانوں میں وہاں مطلب ان کے نظر و نیاز چڑھانا، ان کی مختلف بھیٹ چڑھانا، ان کے مطلب جو ہے دکانوں کو مطلب جو ہے گرم کر دینا، اور وہاں جو دکانیں سجائی جاتی ہیں وہاں سے چادر لو اور وہاں پہ مطلب جو ہے چڑھایا کرو، یہاں کی چیزیں لو اور یہاں پہ ہی مطلب جو ہے خرچ کرتے رہو، اس طرح کی مطلب جو ہے مختلف قسم کے کام مطلب جو ہے وہ ایک ساتھ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اسی کے ذریعے سے مطلب جو ہے تمام مطلب جو ہے غلط کام کرتے چلے جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے تو علامہ اقبال نے بڑی اچھی بات ان کے سلسلے میں بات فرمائی، خداوندا یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائے، خداوندا یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائے کہ درویشی بھی عیاری سلطانی بھی عیاری، یعنی وضاحت کے ساتھ فرمایا کہ کہاں انسان جائے، انسان مطلب جو ہے وہاں راستوں کو بھٹکا دیتا ہے تو وہاں مطلب جو ہے رہنمائی کی بجائے ان کے پاس غلط رویوں کے ساتھ بات چیت سامنے آتی ہوئی مزے اور آپ کو نظر آتی ہے۔ سورہ توبہ آیت نمبر 35 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اے لوگو ان اہل کتاب کے اکثر علماء و مشائخ کا یہ حال ہے کہ وہ لوگوں کا مال ناروا طریقے سے کھاتے ہیں اور اللہ کی راہ سے روکتے ہیں، یہی وہ مطلب علماء کرام ہیں۔ کیا یہ علماء کرام کبھی مطلب جو ہے نماز کے لیے اس طرح کوئی سندل نکال کر مطلب باہر نکلتے ہوئے دیکھا جہاں بستیاں مطلب جو ہے پوری مساجد مطلب جو ہے خالی نظر آتی ہے، مگر کبھی اس سلسلے میں تو کوئی تبلیغ کرتا ہوا، کبھی اس طرح سے سندل نکال کر لوگوں کو مطلب جو ہے بلاتا ہوا کبھی نظر نہیں آیا؟ تو آخر وجہ کیا ہے؟ کہا گیا کہ یہ مفاد پرست مطلب جو ہے لوگ ہوتے ہیں جنہیں مطلب جو ہے معصوم قسم کے مطلب جو ہے لوگوں سے کھلواڑ کرتے ہیں، اور اس طرح کا رویہ دنیا کے اندر وجود میں آتا ہوا نظر آتا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حدیث مبارکہ میں یوں فرمایا کہ میری امت میں ان قریب ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو دین میں سبج بوجھ حاصل کریں گے اور قرآن مجید پڑھیں گے اور کہیں گے ہم بدعنوان اہل کاروں اور افسروں کے پاس اس لیے جاتے ہیں تاکہ دنیائی فائدے حاصل کریں اور ہم اپنے دین کو اس لیے بچا کر رکھتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ بدعنوان سرکاری اہلکار اور خاردار درخت کی مانند ہیں، جس طرح اس درخت کے پاس سے گزرنے والا اپنے دامن کو کانٹوں سے نہیں بچا سکتا، اسی طرح ان سے راہ رسم پیدا کرنے والے گناہوں سے نہیں بچ سکتے۔ یہ مطلب جو ہے حدیث مجھے اور آپ کو بتاتی ہے کہ اس میں الجھ کر جو انسان رہ جاتا ہے وہ اپنی تباہی کو دعوت دیتا ہے اور وہاں سے اس کی شروعات ہوتی ہے۔ محترم و معزز سامعین کرام، وقت اپنے اختتام پہ پہنچا ہے، بات ابھی انکمپلیٹ رہ گئی ہے، انشاءاللہ کل پھر مطلب جو ہے تھوڑی اور بات کے ساتھ
ہم اور وضاحت مطلب جو ہے کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ ہم سمجھیں کہ وہ کون سے مطلب جو ہے وہ چیزیں ہیں جو انسانوں کو تباہی کے راستے پر گمراہ کر رہے ہیں، جو ذہن کو خلل پیدا کر رہے ہیں، اس میں خلجان پیدا کر رہے ہیں، اس میں شک و شبہات ڈال رہے ہیں، جس کے نتیجے میں گمراہ کن راستے میرے اور آپ کے سامنے ہزاروں کے در کے ساتھ کھلتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، جس کی بنا پر میں اور آپ مطلب جو ہے صحیح مطلب جو ہے جو دین ہے اس کی صحیح مطلب جو ہے عکاسی میں اور آپ نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو اسی کے نتیجے میں دنیا کا جو حال مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے، ہر طرف گمراہی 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 راستہ مطلب جو ہے بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور اس میں اہم ترین شرک جو یہاں پہ بیان کی گئی وہ ہے شرک کریمہ، اور یہ مطلب جو ہے شرک وہ ہے جو کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے، اور ایسا گناہ جس کے ملوث ہونے کی بنا پر انسان مطلب جو ہے تباہی کے دہانے پر پہنچ جاتا ہے۔ کتنے سارے مطلب جو ہے اعمال لے کے جانے کے باوجود وہاں پر وہ مطلب جو ہے کامیاب نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ اس نے شرک کیا ہے، اور شرک انسانوں کو تباہی کے راستے کی طرف مطلب جو ہے راستوں کو ہموار کرتا چلا جاتا ہے۔ یہ ایک مہلک بیماری ہے، یہ ایک ایسی بلا ہے جو اس میں مبتلا ہو جائے تو پھر انسان مطلب جو ہے اس دنیا سے تو مطلب جو ہے گزر جائے، مگر اس دنیا سے وہاں جانے کے بعد جو شاعر کہتا ہے کہ ہم تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے، اس مصداق میں ہم وہاں پہ جائیں اور وہاں سے ہمیں بھاگنے دوڑنے اور واپس آنے کی کوئی راہ موجود نہ ہو جائے تو میں اور آپ کیا کریں گے؟ یہ سوال میرے اور آپ کے درمیان ہے، اور اس کا جواب ایک ہی ایک ہے، اور وہ اپنی اصلاح کرو، اپنے اطراف کی اصلاح کرو، اپنے گھر والوں کی اصلاح کرو، اپنے ذہن کے کو مطلب جو ہے صحیح دین اسلام کے ساتھ استوار کرو، اور اپنی صحیح خشیت اللہ کے ساتھ دل کو مطلب جو ہے استوار کرو۔ اسی میں کامیابی میری ہے، اسی میں کامیابی آپ کی ہے، اسی کی میں کامیابی اس معاشرے کی ہے۔ اس کے لیے مجھے اور آپ کو قرآن کو کھولنا، اس پر پڑھنا، اس پر تدبر کرنا، اس پر غور و فکر کرنا، اور صحیح باتوں کی طرف عکاسی کرنا، اور صحیح بیماری جہاں پر ہے اس پر پھایا رکھنا، اس کا علاج کرنا، اور اس کی صحیح رہنمائی کرنا آج کا تقاضا، آج کے وقت کی بیداری اور آج کا شعور ہے جو مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو سننے، سمجھنے، عمل کرنے والا صحیح شعور عطا فرمائے، اور اس پر کار بند رہنے والے اعمال عطا فرمائے، اور صحیح مطلب جو ہے عکس کے ساتھ بیان کرنے والی زبان عطا فرمائے، اور صحیح مطلب جو ہے دیکھنے والی مطلب جو ہے نظر عطا فرمائے، اور صحیح سننے اور صحیح مطلب اخذ کرنے والی سماعت عطا فرمائے۔ آمین، وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔